बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका, और एक ऐसा मामला जो पिछले 3 दिन से पाकिस्तान के जो सियासी उफुक, अदालती उफुक, बल्कि पाकिस्तान के उफुक पर छाया हुआ था कि आर्मी चीफ की तौसीक का मामला जो है, जो नोटिफिकेशन हुकूमत पाकिस्तान ने जारी किया, वो किस आइन की शिक और कानून और कायदे के मुताबिक है। इस सिलसिले में जो कोर्ट है वो मुख्तलिफ सवाल उठा रही थी, और बिल्कुल बड़े पर्टिनेंट क्वेश्चंस जो हैं वो कोर्ट ने उठाए हैं, आला अदालत उज़्मा ने उठाए और उसका जवाब ढूंढने की कोशिश की। 4 समरियां पेश की हैं हुकूमत पाकिस्तान ने, 3 मुस्तरद हुई और 1 समरी बिलाखिर आज सवेरे जो थी वो मंजूर हुई, जिसके बाद फैसला सुनाया गया। शॉर्ट ऑर्डर है, इसका तफसीली फैसला जो है वो बाद में दिया जाएगा। इसमें आर्मी चीफ साहब ने, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो तैनाती या तौसीक का मामला था उसमें ये कहा कि वफाकी हुकूमत ने आर्टिकल 243(4)B पे इन्हिसार किया था, और हमने आर्टिकल 243 और आर्मी एक्ट 1954 का बगौर जायजा लिया। चीफ जस्टिस ने फरमाया जो शॉर्ट ऑर्डर था उसके अंदर कि हमें कहीं पे ये नजर नहीं आया, और आर्मी चीफ की जो मुद्दत मुलाजमत में तौसीक की हुकूमती समरी थी उस पर भी रिटायरमेंट की तारीख दर्ज नहीं है। फिर उन्होंने सदर मुमलिकत अफवाज पाकिस्तान के सुप्रीम कमांडर हैं ये भी फरमाया, और आइन के आर्टिकल 243 में तैनाती का इख्तियार जो है वो सदर मुमलिकत के पास है, लेकिन आर्मी चीफ की मुद्दत तैनाती यानी टेन्योर कितना होगा उसका कानून में कोई जिक्र मौजूद नहीं है। आर्मी चीफ की रिटायरमेंट या महदूद तैनाती का इख्तियार सदर मुमलिकत के पास है, लेकिन आर्मी चीफ की जो तैनाती है उसकी रिटायरमेंट महदूद या मुअत्तल करने का कोई जिक्र कहीं पे मौजूद नहीं है। साथ में उन्होंने ये कहा कि अदालत को अटॉर्नी जनरल ने यह मुकम्मल यकीन दिलाया है कि फौज की रिवायात को कानून के तहत तहफ़्फ़ुज़ दिया जाएगा, लिहाजा ये अशूर किया अदालत को अटॉर्नी जनरल ने कि फौज में कायम रिवायात को कानून के तहत लाने के लिए 6 माह में जो कानून जरूरी कानून साजी है वो की जाएगी, और इस 6 माह के लिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है वो इंतजामी नज़्मो ज़ब्त फौज की जो है उसको करते रहेंगे और कमांडर भी रहेंगे। फिर वो फरमाते हैं कि हम अदालती लचक का मुजाहरा कर रहे हैं, ये मुनासिब है कि हम ये मामला वफाक और पार्लियामेंट के हवाले करते। पार्लियामेंट और वफाकी हुकूमत चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की जो मुलाजमत की शराइत है उनको बजरिया कानून वाजे करे, और वफाकी हुकूमत की जो शराइत है उसको एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के जरिए तय करते हुए वक्त आर्टिकल 243 के दायरे इख्तियार को जो है वो मद्देनजर रखे। साथ में उन्होंने जो अहम बातें रखी हैं वो ये रखी हैं कि कानून साजी मशरूत उन्होंने की थी, और ये मशरूत करने के लिए उन्होंने ये कहा था कि इसके अंदर मुद्दत आप जो है वो नहीं रखेंगे पहले उससे, और जो तकर्री है वो 243 के दायरा कार के अंदर। इस वक्त जो बहस हो रही है वो ये बहस है, यानी 6 महीने की तो मशरूत हो गई एक्सटेंशन, उसके बाद बहस ये हो रही है कि अब ये आईनी तरमीम होगी, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट होगा, 243 आइन का आर्टिकल है, तो इसको किस तरह से देखा जाएगा, ये सवाल हम रखेंगे। वजीर आजम पाकिस्तान ने उसके बाद ये कहा कि ये कुछ लोग ये चाहते थे अनासिर के ये इसमें कुछ रेशा दीवानी पैदा हो, और उन्होंने एक सीरीज ऑफ ट्वीट्स जो हैं वो भी की, और उन्होंने कहा कि तसादुम चाहते थे जो लोग, उनको मायूसी हुई, लिहाजा जो बैरूनी माफियाज हैं उनको खुसूसी मायूसी हुई जो कि इदारों में तसादुम चाहते थे, जिन्होंने लूटी हुई दौलत जो है वो बाहर भेजी वगैरह। इस पर भी हम जरूर बात करेंगे। जो आईनी सवाल है वो तो यही है कि इसके अब क्या तय होगा, पार्लियामेंट के अंदर होगा, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट होगा, या फिर इसके बाद जो है वो आप इसको तरमीम करेंगे इस हवाले से आर्मी चीफ की। अच्छा, क्या क्या तरमीम होगी इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। पर्क्स एंड प्रिविलेजेस के ऊपर भी तरमीम होगी कि क्या रिटायरमेंट के बाद क्या क्या मिलना चाहिए आर्मी चीफ को। इससे पहले कहीं ये जिक्र कानून और आइन के तहत नहीं था, जो कि अदालत ने फरमाया कि इसके ऊपर आइन खामोश रहा है। इसके ऊपर हम बात करेंगे, और फिर इसकी जो पॉलिटिकल इंप्लीकेशंस है। अब यह मामला पार्लियामेंट के पास जाएगा। वजीर आजम कहते हैं बहरान टल गया, क्या वाकई बहरान टल गया या एक और नया बहरान जन्म ले सकता है 6 महीने के बाद, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ आज मौजूद हैं जनाब फारूक हबीब साहब, जो कि पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं इत्तलात के, और तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली है। बहुत शुक्रिया। जनाब मोहम्मद मालिक साहब बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्जिया निगार हैं, तबसरा निगार हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। हमारे साथ जनाब कामरान मुर्तज़ा साहब भी शामिल हैं, मारूफ कानूनदान हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का भी। और लास्ट बट नॉट लीस्ट हमारे बहुत हरदिल अजीज़ जनाब मज़हर अब्बास साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं कराची से, मारूफ सहाफ़ी, तज्जिया निगार, और बहुत चीज़ें इन्होंने देखी, इनसे पूछेंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया। सबसे पहले कामरान मुर्तज़ा साहब मैं आपके पास आना चाहती हूँ। सर पहले तो ये बताइएगा कि ये जो ऑर्डर आया है आज, शॉर्ट ऑर्डर, इसके अंदर आप ये बहस अब तक चल रही है कि ये आईनी तरमीम होगी 243 में, या फिर ये एक एक्ट ऑफ पार्लियामेंट होगा, सादा अक्सरियत के साथ हुकूमत इसको मंजूर कर लेगी। क्या कहते हैं आप सर?
پیرا 5 دیکھیے 4-5 لائنیں چھوڑ دیجیے اوپر سے. یہاں سے شروع کریے. we while exercising judicial stance ٹھیک. find it appropriate to leave the matter to the parliament and the federal government to clarify clearly specify the terms and condition of the service of COAS through an act of parliament and to clarify the article 243 of the constitution in this regard. ٹھیک. اچھا یہ جو ایکٹ آف پارلیمنٹ ہے نا, یہ ایکٹ آف پارلیمنٹ تو دو ہو سکتے ہیں. ایکٹ آف پارلیمنٹ کانسٹیٹیوشن بھی ایکٹ آف پارلیمنٹ ہے. ایکٹ جو ہے نا وہ سمپل جو اس کے نیچے جو لیجسلیشن ہوتی ہے وہ بھی ایکٹ آف پارلیمنٹ ہے. مگر کیا 243 آرٹیکل کو جو کلیریفائی کرنے کی بات کی ہے, انہوں نے یہ لکھا ہے کلیریفائی دی اسکوپ آف آرٹیکل 243 آف دی کانسٹیٹیوشن ان دس ریگارڈ. اس کی کلیریفیکیشن جو ہے کانسٹیٹیوشن کی کسی ایکٹ آف پارلیمنٹ سے ہو سکتی ہے؟ آنسر ہے کہ نہیں. کانسٹیٹیوشن کو جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن میں اگر اس میں کوئی امبیگوٹی ہے, کوئی چیز اس کو کلیئر کرنی ہے, تو وہ پھر کانسٹیٹیوشن میں ہی امینڈمنٹ ریکوائرڈ ہوگی. اس کو ایک سپورٹ اور بھی ملتی ہے یہاں سے کہ اگر آپ سر یہ 243 بی آپ پڑھ رہے ہیں, 243 بی پڑھ رہے ہیں آپ؟ نہیں, 243 میں نے پہلے وہ اپنا ججمنٹ پڑھ رہا تھا, یہ آرڈر پڑھ رہا تھا آج کا جو اس کا پیرا 5 اور اس کے مڈ سے پڑھ رہا تھا. اب اس کو دیکھ لیجئے گا 243 4 کا ڈی کے نیچے ایک اپنا سنٹینس ہے, and shall also determine their salaries and allowances. یعنی یہ جو ڈٹرمنیشن کا اختیار دیا ہوا ہے سیلری کو اینڈ الاؤنسز کو, یہ بھی کانسٹیٹیوشن میں دیا ہوا ہے اور صدر کو یہ اختیار دیا ہوا ہے. دی پریزیڈنٹ شیل آن دی ایڈوائس آف پرائم. تو جب یہ سیلری اور الاؤنسز جو ہے ڈٹرمن کرنے کا اختیار اس کانسٹیٹیوشن کے تحت دیا گیا ہے, تو وہ اس میں کسی اور سب آرڈینیٹ لیجسلیشن کے ذریعے جو ہے نا وہ میرا خیال ہے یہ ممکن نہیں ہے. ایک تو اس کو کلیریفائی نہیں کر پائیں گے 243 کو کسی سب آرڈینیٹ لیجسلیشن کے نیچے, اور دوسرا جب کوئی چیز جب الاؤنسز اور سیلری جو ہے نا اچھا کامران صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ دستوری ترمیم, سوری آپ کو میں قطع کلامی معاف کیجئے گا, آپ یہ فرما رہے ہیں کہ دستوری ترمیم ہوگی آئین کے اندر 2/3 اکثریت کے ساتھ یہ ترمیم ہوتی ہے. جی دستوری ترمیم ریکوائرڈ ہوگی کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ 243 کو کلیریفائی کریں ان دس ریگارڈ. جب کلیریفائی کرنا ہے کسی دستور کی پروویژن کو کلیریفائی کرنا ہے تو وہ دستور کے ذریعے ہی یا دستوری ترمیم کے ذریعے ہی ہو سکتی ہے, کسی سب آرڈینیٹ لیجسلیشن کے ذریعے نہیں ہو سکتی. اچھا اب یہاں پہ ایک بڑا دلچسپ سوال ہے کہ اگر یہ دستوری ترمیم ہے تو اکثریت تو نہیں ہے حکومت کے پاس, ان کو اپوزیشن کے ساتھ جانا پڑے گا, ان کے پاس جانا پڑے گا, تو پھر یہ معاملہ لٹک سکتا ہے. اس میں اگر مجھ سے سوال پوچھیں تو اس میں ایسا ہے کہ 2/3 میجارٹی تو ریکوائرڈ, ہاں 2/3 میجارٹی اس کے لیے ریکوائرڈ ہوگی, اور جب 2/3 میجارٹی ہوگی تو پھر جو ہے وہ گو کہ ان کے پاس اکثریت ہے, سمپل میجارٹی ہے مگر اتنی میجارٹی نہیں ہے, تو پھر ظاہر ہے کہ اس میں پیپلز پارٹی کو, نون کو, JUI کو, ان سب کو آن بورڈ کرنا پڑے گا. اچھا مالک صاحب انٹرسٹنگ ہے یہ آبزرویشن. میرے خیال میں میرے سامنے آرٹیکل 243 تو نہیں پڑھا ہوا جو کامران پڑھ رہے تھے, لیکن اگر اس میں ذکر ہے پاور ٹو فکس سیلریز وغیرہ اور سارا پرکس, تو پھر تو میرے سبارڈینیٹ لیجسلیشن ہی ہوگی. اگر آپ ججز کا چیپٹر دیکھ لیں تو اس میں یہ تو نہیں لکھا ہوا کہ جج کی تنخواہ کیا ہوگی, جج کا یہ کیا ہوگا, گھر ملے گا نہیں ملے گا, الاؤنس ہوگا, ٹیلی فون ہوگا نہیں ہوگا, یہ ساری سبارڈینیٹ لیجسلیشن میں ہی ہے. میرا فرینکلی جو آج کے فیصلے کے بعد مجھے لگ رہا ہے کہ گورنمنٹ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ ایکٹ آف پارلیمنٹ کی چیزیں ہیں, سمپل سی چیزیں ہیں, اور یہاں بھی جو کورٹ کہہ رہی ہے وہ کہہ رہی ہے ڈیفائن کریں اسکوپ کو, یہ نہیں کہہ رہی ٹو کلیریفائی دا اسکوپ. کلیریفائنگ یا اسکوپ اینڈ آلٹرنگ اے اسکوپ اور ڈیسائیڈنگ اے اسکوپ آر ٹو ڈفرنٹ تھنگس. آپ نے ایک ریڈنگ کرنی ہے کانسٹیٹیوشن کی, اس عدلیہ کے حکم کے مطابق سبارڈینیٹ لیجسلیشن آپ کریں گے. 4 مین ہے نا ایشوز ہیں, آپ کیا تنخواہ ہوگی, کیا ہوگی, مدت کیا ہوگی. یہ کویشچن بھی عدلیہ نے میوٹ چھوڑ دیا ہے
کہ آپ ایکسٹینشن یا اپوائنٹمنٹ الاؤ کریں گے کہ نہیں کریں گے, ایکسٹینشن الاؤ ہوگی کہ نہیں ہوگی, کیا ری امپلائمنٹ ایک ٹاپ بندے کی الاؤ ہوگی کہ نہیں ہوگی, وہ عدلیہ نے نہیں کہا. یہ ویگ ہے, اس کا مطلب ہے کہ اس میں یہ ابہام موجود تو ہے. اس لیے یہ اب پارلیمنٹ کی مرضی ہے اس میں جانا ہے کہ نہیں جانا. ادروائز دے کین جسٹ سے کہ یہ آرمی چیف ہے, یہ اس کی تنخواہ ہوگی, یہ مدت ہوگی, سب کچھ ہوگی, اینڈ دے کین کیپ اٹ ویگ اور واٹ ایور. اچھا, اب وہی جو جس طرح سے مطلب کامران صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس کو اگر ڈیفائن کیا جائے گا اور اگر یہ معاملہ جو ہے وہ 2/3 اکثریت کے لیے یعنی ترمیمی دستوری ترمیم کے پاس جاتا ہے تو پھر تو حکومت کے پاس نہیں ہے, لیکن اپوزیشن ان کے ساتھ اس کے اوپر تعاون کر سکتی ہے, تو اپوزیشن کے پاس جانا پڑے گا. دیکھیے میکسیمم کیا ہوگا اگر میں دستوری ایک منٹ ترمیم اور لوں گا آپ سے. اگر دستوری ترمیم ہو بھی تو کیا ہوگا, اپوزیشن میں پاؤنڈ آف فلیش لے لے گی. ہاں, وہ کچھ رعایتیں مانگیں گے پی ایم ایل این والے, کچھ مانگیں گے وہ ہیں پی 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 والے, تو فاروق کو اور ان کے لیڈران کو دل پہ پتھر رکھ کے کچھ چیزیں زیادہ دینی اچھا نہیں, وہ آج یہی ہوگا اور کیا ہوگا. آج انہوں نے کہا ہم نہیں جائیں گے, وہ خود ہی کریں گے جو بھی شیخ رشید صاحب نے کہا. جی کامران صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ اس سبجیکٹ پہ سارے میں نے کہا ہاں ایک منٹ. ہاں, مالک صاحب سے اختلاف کرتے ہوئے اگر تو یہ کوئی سبارڈینیٹ لیجسلیشن کے ذریعے یہ امینڈمنٹ ہو پاتی یا کر سکتے تو اس وقت امیجیٹ ان کے پاس جو راستہ تھا وہ آرڈیننس کا راستہ تھا, اس میں جو ہے نا وہ سینٹ کا بھی مسئلہ نہ ہوتا. فی الحال جو ہے نا 120 ڈیز ان کے پاس ایک آ جاتے, پھر پلس 120 ڈیز اس کے بعد دوسرے آ جاتے, تو 240 دن جو ہے نا یہ بڑے آرام سے گزار لیتے. تو یہ راستہ اس پہ انہوں نے غور کیا ہوگا. کامران اس میں ایک سوال ہے میرا آپ سے, اس میں کورٹ نے کلیئرلی کہا ہوا ہے تھرو این ایکٹ آف پارلیمنٹ, اور پارلیمنٹ کو لیا ہے. آرڈیننس کا مطلب ہوتا ہے پارلیمنٹ بائی پاس کرنا, تو میرا تو نہیں خیال کیا گورنمنٹ کے پاس آپشن تھا آرڈیننس کرنا. نہیں, وہ مالک صاحب ایسا ہے نا کہ اس سے پہلے مطلب یہ راستہ تو کھلا تھا نا, اس پروویژن کو تو انہوں نے بھی پڑھا ہوگا, جو ان کے اپنا اٹارنی جنرل تھے, جو لا منسٹر تھے, انہوں نے پڑھا ہوگا. تو ایکٹ آف پارلیمنٹ, جس طرح سے ایکٹ آف پارلیمنٹ اگر آپ اس کو ایکٹ کی صورت میں سمجھ رہے ہیں تو پھر آرڈیننس بھی اسی طرح سے جو ہے نا وہ جائز قانون سازی ہے نا, وہ اس وقت فی الوقت جو ہے نا اس بحران سے بچنے کے لیے یا کورٹ سے جو ہے نا اپنے آپ کو وہ بچانے کے لیے وہ جو بھی امینڈمنٹ کرنا چاہتی وہ آرمی ایکٹ میں یا جہاں پہ بھی کوئی امینڈمنٹ ریکوائرڈ تھی وہ کر لیتی, اور آرڈیننس کے ذریعے وہ 120 دن پہلے گزار لیتی, پھر اگلے 120 دن اچھا, اب گزار لیتی. چونکہ دونوں صورتیں, اچھا بالکل کامران صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ دستوری ترمیم ہے اور مالک صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ایکٹ آف پارلیمنٹ ہے, یہ ویگ ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ جو آرڈر ہے یہ ویگ ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دونوں ایکٹ آف پارلیمنٹ ہیں. اچھا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دونوں ایکٹ آف پارلیمنٹ ہیں, دستوری ترمیم کو بھی آپ ایکٹ آف پارلیمنٹ کہتے ہیں. بالکل وہ بھی کہتے ہیں, مطلب یہ کہ جو سادہ اکثریت والا قانون ہے وہ الگ ہے اور جو ترمیم ہوتی ہے آئین کے اندر وہ الگ ہے, عام زبان میں ہم لوگوں کو سمجھانے کے لیے. لیکن مزہ صاحب وہ دونوں ایکٹ آف پارلیمنٹ, دونوں ایکٹ آف پارلیمنٹ ہے, یعنی اس کی زبان جو ہے وہ ایکٹ آف پارلیمنٹ ہی کہلاتی ہے, اس لیے یہ ویگ ہے. مزہ صاحب اب یہ کون ڈیفائن کرے گا؟ یہ پارلیمنٹیرینز ڈیفائن کریں گے, پارلیمنٹ کے اندر یہ بحث ہوگی کہ بھائی اس کو ہم نے کس طرح سے کرنا ہے, تو وہاں پہ معاملات کس طرف جائیں گے سر؟ شکریہ آسما. دیکھیے بڑی عجیب و غریب چیزیں ہوئی ہیں پچھلے 2-3 دن میں, اور اگر آپ اس کو دیکھیں کہ اٹارنی جنرل کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں کہ مجھے نہیں پتا آرمی ایکٹ میں کیا چیزیں موجود ہیں, میں نے آرمی ایکٹ دیکھا ہی نہیں, اور بعد میں پتا چلا کہ جی آرمی ایکٹ جو ہے وہ شہر ہی نہیں ہوتا. آپ اس ملک میں قانون بناتے ہیں, آپ اس ملک میں اپوائنٹمنٹ کرتے ہیں آرمی چیف کی, ان کی ایکسٹینشن کرتے ہیں, لیکن اس ریگولیشنز کا آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا جو ریگولیشنز جس کے تحت وہ ہو رہی ہیں. دیکھیے بہت سمپل سی چیز ہے, اگر کانفیڈینشیل ہوتا ہے, نہیں مالک صاحب وہ بھی کانفیڈینشیل ہوتا ہے, اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ محدود ہے یہ. آرمی ایکٹ یو کین گیٹ. اچھا, لیکن وہ اگر کوئی آپ آرمی کے کسی بندے سے لیں, پہلے بھی آیا ہوا ہے, پہلے بھی کورٹس میں آیا ہوا ہے, ریگولیشنز کا ایشو زیادہ سیریس ہے اور وہیں پہ ساری گیم ہے. اچھا, کل چونکہ سوری مزہ صاحب آپ کی بات کو کاٹ رہی ہوں, کل نہیں تھا, پہلے دن بھی جو جسٹس منصور نے کہا تھا انہوں نے ریگولیشنز بھی کہا تھا, انہوں نے کہا تھا یہ رولز اینڈ ریگولیشنز جو ہیں یہ تو ہمیں بھی نہیں ملتے. He was talking about the rules and regulations. لیکن پھر کرنل ریٹائرڈ انعام رحیم صاحب نے اپنی کتاب پیش کی تھی, ان کے پاس تھا اور کسی کے یعنی چیف جسٹس کے پاس یہ نہیں تھا, اس پہ بھی کہا گیا تھا, اس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ یہ محدود اس کے لیے. اینی ویز یہ بحث جی ہاں جی اس سے ہٹ کر دیکھیے چیز یہ کہ ایک چیز تو اس آرڈر سے ثابت ہوئی کہ جو اگست میں پرائم منسٹر کی ایڈوائس پہ پریزیڈنٹ نے کیا تھا, اس آرڈر کو تو نل اینڈ وائڈ قرار دے دیا.
عدالت نے, اس کو تو سسپینڈ کر دیا اور اس کو پھر ریسٹور نہیں کیا انہوں نے. آج جو اس آرڈر میں دیکھیں کہ آج کے دن آرمی چیف کی جو اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے وہ ایک فریش اپوائنٹمنٹ ہے, اور وہ لکھا ہوا ہے اس کے اندر کہ he has been appointed under Article 243 on 28/11/2019. تو اس کا مطلب یہ کہ وہ جو پچھلے اور جتنے بھی وہ تھے وہ سب کے سب گورنمنٹ اپنی پوزیشن کا دفاع نہیں کر سکی. یہ بہت واضح ہے اس کے اندر, اور اس کی ظاہر ریزننگ ہے اس کی کہ چیزیں تھی نہیں, اس سے پہلے سوالات اٹھے ہی نہیں, پہلی مرتبہ سوال اٹھے. یہ بہرحال ایک انکمپٹنس ضرور ہوتی ہے کہ ہم پچھلی گورنمنٹ کی بھی رہی ہیں, اس گورنمنٹ کی بھی رہی, کہ ان چیزوں کو ایڈریس نہیں کیا گیا. حالانکہ یہ ایکسٹینشن اس پوائنٹ آف ویو سے اگست میں ہوئی تھی, تو اگست سے لے کے اکتوبر تک اس چیز کو دیکھا ہی نہیں گیا کہ جی یہ قانونی ہے, آئینی طور پہ درست ہے یا نہیں ہے. اچھا, اب چونکہ آپ نے حکومت کی مظہر صاحب آپ نے حکومت کی بات کر دی کہ یہ نااہلی ہے, اور کل آپ نے دیکھا کہ کورٹ نے صاف کہا. تو فاروق, آج میں سن رہی تھی انور منصور صاحب کو بھی اور فروغ نسیم صاحب کو بھی, اتنا بلا کا اعتماد ہے ویسے فروغ نسیم صاحب کے پاس, کہاں سے آیا یہ ایک الگ سوال ہے, ان سے پوچھا جا سکتا ہے, وکیل آدمی, لیکن وہ کہہ رہے ہیں نہیں ہمارا تو کوئی قصور نہیں ہے, ایسا کچھ بھی نہیں ہوا کہ جو ہم کہیں کہ یہ نااہلی ہے حکومتی لیگل ٹیم کی. دیکھیں بات یہ ہے کہ جس طرح ابھی سب پارٹیسپینٹس بھی بات کر رہے تھے, معاملہ تو یہ ہے کہ تو آئینی ادارہ ہے, آئینی ادارے کے سربراہ کی تقرری کا معاملہ تھا, اور اس کے حوالے سے جو عدالت نے آج اپنے فیصلے میں بھی لکھا ہے کہ آپ ٹینیور کو, ریٹائرمنٹ کو, ایکسٹینشن کو, ری اپوائنٹمنٹ کو جو ہے وہ آپ اس کے اوپر قانون سازی کریں اور اس کو مزید جو ہے وہ ڈیفائن کر دیں اس چیز کو. اور میں سمجھتا ہوں پہلے یہ چیزیں موجود نہیں تھیں, چونکہ ماضی کے اندر یہ چیزیں جو ہیں اسی طرح چلتی آ رہی تھیں, ہوئی تھی. جمہوری حکومت کے اندر بھی ہوا, ڈکٹیٹرز نے بھی اپنے آپ کو توسیع دی ایز اے آرمی چیف کے طور کے اوپر. تو شاید یہ چیزیں اتنی باریکی سے دیکھی نہیں گئیں جن باریکی سے یہ چیزیں دیکھی جانی چاہیے تھی. لیکن آج ایک چیز اور ڈٹرمن ہوتی ہے جو کہ ہمیشہ سے ہوتی بھی آئی ہے, کہ جو آئین اور قانون کی انٹرپریٹیشن ہے وہ آپ کا سپریم کورٹ ہی کرتا ہے, اور چیف جسٹس آف پاکستان نے جو ہے اس کی انٹرپریٹیشن کی, اس کے سوالات بھی انہوں نے اس کے اوپر ریز کیے. یہ تو شکریہ راہی صاحب کا جو لے گئے فاروق, یہ تو چلیں دیکھیں راہی صاحب لے گئے یا چیف جسٹس صاحب نے جو ہے اس کو ٹیک اپ کیا اس میٹر کو. دیکھیں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں اس ملک کے اندر, بہت سارے ایسے معاملات ہیں جو کہ ہمیشہ یا تو خود سے گزر جاتے ہیں, نظر میں نہیں آتے, یا ان کو جو ہے وہ کوئی دیکھنا نہیں چاہتا. تو ایٹ لیسٹ ایک چیز جو ہے وہ ڈیفائن ہوئی, اس کے اوپر سوالات اٹھائے گئے. راہی صاحب کے بارے میں جو سنا ہے وہ تو کہتے ہیں ہیبچول پٹیشنر ہیں, لیکن چلے یہ پٹیشن وہ لے کر آئے یا وہ واپس لینا چاہتے تھے, عدالت نے اس کو ٹیک آن کیا میٹر کو, لیکن اب وہ میٹر جو ہے وہ سیٹل ڈاؤن ہو چکا ہے. لیکن اس میں ایک اور بڑی پازیٹیو چیز ہے کہ عدالت نے یہ بھی متعین کیا کہ تمام ادارے اپنی آئینی حدود کے اندر کام کر رہے ہیں, اور انہوں نے واپس دیکھیں جو امپورٹنٹ چیز ہے, انہوں نے واپس جو ہے پارلیمنٹ کو ریفر کیا. اس سے میں سمجھتا ہوں کہ جو جمہوریت ہے وہ مضبوط ہوئی ہے اس ملک کے اندر. یاد رکھیں کہ جو جمہوریت ہے وہ آپ کی ہماری ایک آن گوئنگ پروسیس ہے, یہ پنپ رہی ہے, مضبوط ہو رہی ہے وقت کے ساتھ ساتھ. لیکن یہ بھی ساتھ ذہن میں رکھیں کہ اب کچھ لوگ جو ہیں وہ اس کو کہتے ہیں کہ یہ آئینی ترمیم ہونی چاہیے, اس کے اندر ان کے کیا مقاصد ہیں, یا وہ اس چیز کے اوپر جو ہے وہ کیا معاملات بنانا چاہتے ہیں. اس کو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر آلریڈی ہمارے میڈیا پر, عدالت پر بہت جو ہے وہ بات ہو چکی ہے. اب میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر کیا بات ہوئی ہے کہ ایکٹ آف پارلیمنٹ ہونا چاہیے. ہم تو دیکھیں یہ تو پورا ابھی تک تو تفصیلی فیصلہ نہیں آیا, جو شارٹ آرڈر ہے اس میں یہ کہا گیا. نہیں میں یہ نہیں کہہ رہا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ عدالت میں بھی سوالات اٹھائے گئے, عدالت سے ہٹ کے بھی میڈیا پر فری ڈیبیٹ ہو چکی ہے, اس کے اوپر آزادانہ طور کے اوپر ڈیبیٹ ہوئی ہے. ٹھیک ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اب ہم نے اس مرحلے کے اوپر آگے بڑھنا ہے سنجیدگی کے ساتھ. دیکھیں یہ ہمارا کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے, یہ ملک کی سیکیورٹی کا معاملہ ہے, باقی معاملات ہے. تو اس کے اوپر تمام پولیٹیکل پارٹیز ہم سے امید ہے سب ایک میچورٹی کا, سنجیدگی کا مظاہرہ کریں گے. کیسے کریں گے جب آج بھی پرائم منسٹر کا آپ ٹویٹ دیکھیں نا, آج آپ ان کا ٹویٹ آپ نے دیکھا ہے پرائم منسٹر کا, بلکہ انہوں نے ٹی وی پہ کہا بھی ہے, اگر ہمارے پاس وہ ہم سنوا بھی سکتے ہیں. انہوں نے یہ کہا کہ لوٹی ہوئی دولت باہر بھیجنے والے مافیاز اس لوٹ مار کے تحفظ کے لیے ملک کو غیر مستحکم کر رہے ہیں, اور اندرونی بیرونی مافیاز کو آج کے اس فیصلے سے مایوسی ہوئی کہ اداروں میں تصادم نہیں ہوا. دیکھیں اس میں میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ اب مالک صاحب یہ مجھے ذرا اس کا رسپونڈ کر لینے. دیکھیں بات یہ ہے جو پرائم منسٹر صاحب نے بات کی اس کے اوپر,
دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ انہوں نے, آپ وہ بھی پڑھ دیں جو انہوں نے چیف جسٹس صاحب کے حوالے سے بات کی ہے, ٹھیک ہے, چیف جسٹس کو انہوں نے ان کی تعریف کی ہے اور انہوں نے ان کو عظیم جج کے طور پہ بھی خراج تحسین پیش کیا کہ وہ کس نے سازش کی, یہ تصادم کس نے کرانے کی کوشش کی, مایوسی کس کو ہوئی, یہ کیا بات ہے؟ عاصمہ, یہ وہ چیزیں ہیں جو نہ آپ سے چھپی ہوئی ہیں نہ میرے سے چھپی ہوئی ہیں. نہیں, اس پہ تو کوئی بھائی نہیں, یہ تو واحد کیس ہے جس پہ اپوزیشن کے ہونٹ سنے ہوئے تھے, میڈیا میں سے ایک آدمی نے بولا, اس میں سے ایک عورت نہیں بولی. دیکھیں کچھ لوگ ہیں سمجھتے ہیں کوئی زبان سے نہیں اگر بولا تو بہت سارے معاملات جو ہیں وہ بیک آف دا ڈور بھی, بہت سارے معاملات بیک آف دا ڈور بھی ہوتے ہیں, خواہشات بھی ہوتے ہیں. اگر آپ نے اختلاف رائے کو لوگوں کو مافیا کہنا تو بھی بدقسمتی کی بات ہے, یہ فاشزم کی لگتا ہے آپ کو چیزیں. بات یہ ہے کہ ایک ایشو کیا کرنٹ کرکس کیا تھا, ایشو کا کرکس تھا ساری ڈیبیٹ کا, کیا ایک آرمی چیف کو ایکسٹینشن ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے. اس میں میری کوئی رائے ہو سکتی ہے, آپ کی کوئی رائے, ہم تینوں کی رائے مختلف ہو سکتی ہے. اگر میری رائے مختلف ہے سرکار سے تو کیا میں مافیا کہتا ہوں؟ دس از ناٹ اباؤٹ نواز شریف, دس از ناٹ اباؤٹ آصف زرداری, دس از اباؤٹ اے تھرڈ ایشو. بدقسمتی یہ ہے کہ ہر بات کو آپ بنا لیتے ہیں مافیاز کے اوپر, اور پھر پہلے اتنی پولرائزیشن ہے کہ اگر آج میں یہ کہنا چاہوں کہ جی ایکسٹینشن ہونی چاہیے تو میں ٹھیک ہوں, اگر میں کوئی ایکسٹینشن نہیں ٹھیک ہونی چاہیے تو پھر میں مافیا بن جاتا ہوں. اور اب جبکہ اس معاملے پہ اپوزیشن کے پاس جانا پڑے گا. فاروق سے میں چاہتا ہوں کہ اس پہ بات کریں. مجھے بڑا افسوس ہوا آج کہ آپ کو ہر چیز سے سیکھنا چاہیے. بڑا ہی اچھی ڈیولپمنٹ ہوئی کہ اس کے بعد جیسے انہوں نے خود کہا کلیئر ہو جائیں گی چیزیں, لیکن اپنے فروغ سے دے رہے تھے پریس کانفرنس, ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں, میں تو بہت عزت کرتا ہوں, ہی واز مائی لائر آلسو. تو انہوں نے دو باتیں بڑی عجیب کی. ایک تو انہوں نے کہا ہماری کوئی سمری مسترد نہیں ہوئی. اب یہ فیکچولی انکریکٹ ہے. پھر انہوں نے پھر سب نے ایسے پریٹینڈ کیا کہ جیسے گورنمنٹ نے کوئی غلطیاں نہیں کی. کل چیف جسٹس صاحب آپ بھی عدالت میں تھی, انہوں نے کہا اٹارنی جنرل صاحب جا کے لوگوں کی ڈگریاں چیک کریں کہ سمری کچھ بنتی ہے, اس پہ آرڈر کچھ ہوتا ہے اور نوٹیفیکیشن کچھ اور نکلتا ہے. اب چاہیے یہ کہ گورنمنٹ کو سوائے اس کے کہ ساری چیز پر مٹی ڈالنے کے بجائے اس میں آفس آف جو چیف آف سٹاف ہے پرائم منسٹر کے, وہ اعظم خان ہے, وہ پرنسپل سیکرٹری, وہ سیکرٹری لا, ان کے جو 4 ٹاپ کے لوگ ہیں, یہاں ہیڈ شوڈ رول کہ بھائی اتنا سیریس ایشو. اور جو کام ایک جونیئر آسما پورے ملک میں اسٹاک مارکیٹ گر گئی, پورے ملک میں ٹینشن ہو گئی, اس کی جو ڈاکیومنٹیشن ہو رہی ہے, ایک ہائیسٹ کانسٹیٹیوشنل آفس ہے جیسے چیف جسٹس نے کہا کہ اگر یہاں پہ اتنی کیجولنس اور یہاں پہ اتنی نالائکیاں ہیں تو باقی معاملات کیسے ہوں گے؟ اور پھر اس کا ملبہ سارا اپوزیشن اور مافیاز کے اوپر ہے. یہاں یہ عادت بن گئی کہ ہر کسی نے اپنے ہر کسی کو پروٹیکٹ کرنا ہے. یار یہ کم از کم جو ایڈمنسٹریٹو بیوروکریٹک سیٹ اپ ہے اس کو تو ٹھیک کر لیں. اور جو کام ایک جونیئر افسر کا میں نے جو کہا ہے اس کے بعد میں مافیا نہیں بن جاؤں گا کہ تم مافیا ہو, کیونکہ تم ان بیوروکریٹس کو ایون آج تو کورٹ نے 5th جنریشن وارفیئر کی بات کی. میں ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں, پھر میں مظہر صاحب سے بھی اور باقی کامران صاحب سے بھی یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ کنٹینیوشن ہوگی یہ, کیونکہ 28 سے یہ ہوا ہے, جبکہ فروغ رسیم صاحب کی بائٹ ہم آپ کو سنوائیں گے تھوڑی دیر پہلے جو انہوں نے ایس او ٹی دی پریس کانفرنس میں کہا. انہوں نے کہا جی آج رات سے ان کی شروع ہوگی جو کہ 29 ہو جائے گی, ریٹائرمنٹ ہو جائے گی اس پہ. تو یہ بھی ایک بڑا لیگل سا نقطہ ہے. تو وہ یہ بات کیوں کہہ رہے ہیں جبکہ یہ آج کلیریفائی ہوا ہے کہ 28 تاریخ سے یہ کنٹینیوشن ہوگی. ایک چھوٹی سی بریک, اس کے بعد بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہم بات کر رہے ہیں کہ کنٹینیوشن ہے. ایک اور جو بات ہے, ابھی تھوڑی دیر پہلے فروغ نسیم صاحب نے پریس کانفرنس کی, میں ذرا سنوا دوں, اس کے بعد پھر کامران مرتضیٰ صاحب سے میں اس پہ بھی رائے لوں گی. ذرا سنیے گا کیا کہہ رہے ہیں. آرمی چیف کا ٹینیور آج سے شروع ہے, یعنی آج 12 بجے کے بعد سے with effect from today 6 مہینے کے اندر اندر آپ قانون لائیں. اس قانون میں جو بھی ٹینیور رکھا جائے گا وہ فیڈرل گورنمنٹ اور پارلیمنٹ اس کو ثواب دی ہے کہ اس کو وہ ٹینیور جو چاہے رکھے. اس کو ری اپوائنٹمنٹ کیا ہے, اس کو ایکسٹینشن کیا ہے, اس کو کنٹینویشن کیا ہے. تو یہ تمام چیزیں سپریم کورٹ نے احسن طریقے سے جن کو یہ ڈیسائیڈ کرنا چاہیے, یعنی ایگزیکٹو اور پارلیمنٹ, ان کی طرف یہ معاملات بھیجے ہیں. اگر کوئی نیوز چلا رہا ہے کہ 6 مہینے بعد ان کا ٹینیور ختم ہو جائے گا, بالکل غلط ہے. چیف آف آرمی صاحب کا ٹینیور 6 مہینے بعد ختم نہیں ہوگا.
अच्छा, अब ये तो मेरे ख्याल है साथ ही शहजाद अकबर साहब ने, कामरान साहब बता दिया, उन्होंने कहा नहीं आज से, नॉट टुनाइट, उन्होंने कहा आज से, तो टुडे, आज से यानी कि, और लेकिन साथ में उन्होंने कहा 6 महीने के बाद कुछ कहते हैं खत्म हो जाएगा। ये जरा क्लैरिफाई कर दे कि 6 महीने के बाद पोजीशन क्या होगी और 6 महीने के अंदर क्या हो सकता है। ये फिर मिसगाइड कर रहे हैं कामरान साहब, ये जो कुछ इन्होंने कहा बड़े, हाँ ये मैं कह रहा हूँ कि ये फिर मिसगाइड कर रहे हैं और फिर एक नए बहरान की तरफ मामले को ले जा रहे हैं। एक बात तो ज़रा जहन में रखिएगा कि ये एक्सटेंशन का कॉन्सेप्ट अभी तक ना दस्तूर में है, ना आर्मी एक्ट में है, ना रेगुलेशन में था, और जहाँ पे इन्होंने वो पेवंदकारी की थी वहाँ पे भी मिसफिट था। ये जरा लैंग्वेज देख लीजिएगा इन दिस रिगार्ड के बाद, ये लास्ट पैरा 5 के ही, देयरफॉर द करंट अपॉइंटमेंट ऑफ जनरल कमर जावेद बाजवा, हाँ। तो ये करंट अपॉइंटमेंट है और हाँ। इसका करंट अपॉइंटमेंट को इन्होंने जो ना सेव किया है बाय दिस ऑर्डर, बाय दिस शॉर्ट ऑर्डर, ये आज से। अदरवाइज जो है ना उनकी अगर ये ऑर्डर को बीच में से निकाल दें तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो उनको जो ना वो बचाती हो, और वो जो जितने भी जो नोटिफिकेशन वगैरह थे या इवन आज का भी नोटिफिकेशन जो है ना वो अगर इस ऑर्डर को बीच में से निकालें तो इसके बाद जो है ना वो कुछ भी नहीं रहेगा। गो कि इस ऑर्डर से भी हमारी रिजर्वेशंस हैं, मगर इसमें जो ना ये करंट अपॉइंटमेंट है, तो करंट अपॉइंटमेंट का मतलब एक्सटेंशन हरगिज नहीं है। फिर इसको जो है ना वो तोड़ मरोड़ रहे हैं और ट्विस्ट कर रहे हैं मामलात को, ये दुरुस्त नहीं है। कम से कम अपनी गलती का एहसास करें। और ये 6 महीने वाली बात जिसपे लोग कह रहे हैं 6 महीने के बाद, चूंकि यहाँ पे भी ये फैसला खामोश है कि 6 महीने के बाद क्या होगा, दोबारा लोग चले जाएंगे कोर्ट में एक्सटेंशन की क्या? नहीं, देखिए ये उसमें कवर COAS shall be subject to said legislation, जो legislation होगी वो होगी, and shall continue for a period of 6 months from today, आज से लेके 6 महीने तक। अगर फर्ज कर लीजिए कोई लेजिस्लेशन हो जाती है तो सब्जेक्ट टू दैट लेजिस्लेशन होंगे, उस कानून के ताबे होंगे, और अगर नहीं होती है तो ये ऑर्डर जो है कवर करता है सिर्फ 6 महीने तक, आज से शुरू होता है वो। अच्छा, तो मज़र साहब अब बताइए कि क्या पॉलिटिकल पार्टीज क्या करेंगी? मतलब अब एक तो ये तय होना है अभी कि आईनी तरमीम या क्या, ये तो पार्लियामेंट करेगी, मगर पॉलिटिकल पार्टीज क्या करेंगी? वो तो अभी तक बिल्कुल खामोश है, अपोजिशन जमात। देखिए ये गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि ये बात अभी फरूख हबीब साहब कह रहे थे, उससे एग्री करता हूँ मैं कि डेमोक्रेसी वीक नहीं मजबूत हुई है, और डेमोक्रेसी को मजीद मजबूत करने की जिम्मेदारी प्राइमरी हुकूमत पे ज़्यादा आती है। पार्लियामेंट को चलाना हुकूमत की जिम्मेदारी होती है, अपोजिशन को इंगेज करना गवर्नमेंट की जिम्मेदारी होती है, क्राइसिस में चीज़ों को, लोगों को यकजा करना गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। लेकिन जिस तरीके से प्राइम मिनिस्टर ने ट्वीट किया, उससे तो लगता है कि वो ये चाहते ही नहीं है कि पार्लियामेंट जो है वो प्रॉपर तरीके से फंक्शन करे। ये रिएक्शन था प्राइम मिनिस्टर का, बजाय इसके कि वो अपनी वीकनेसेस देखते, जो सुप्रीम कोर्ट ने लॉ मिनिस्ट्री के हवाले से, समरी के हवाले से जिन कमजोरियों की, जिन ब्लंडर्स की निशानदेही की, उनको रेक्टिफाई करने की कोशिश करते। उन्होंने सारा मलबा उन पे डाल दिया जिनका इस पूरी कंट्रोवर्सी से ताल्लुक नहीं है। ये कंट्रोवर्सी क्यों क्रिएट हुई है? ये सुप्रीम कोर्ट में कौन, ये पिटिशनर कौन है, इसका जरा बैकग्राउंड मालूम कर लें। किसने, क्या इसके अपने जहन की पैदावार थी ये पिटीशन, या इसको किसी ने कहा था? ये जाके चेक कर लें। प्राइम मिनिस्टर ऑर्डर तो पढ़ लें कि ऑर्डर क्या है ऑर्डर में, और जब तफसीली ऑर्डर आएगा तो उसको भी देख लें। अभी जिस तरह मुर्तजा साहब कह रहे थे कि लॉ मिनिस्टर मजीद क्राइसिस क्रिएट करना चाह रहे हैं, यही लॉ मिनिस्टर आपके करते रहे हैं, ये आपके अटॉर्नी जनरल करते रहे हैं, ये आपकी समरीज की वर्डिंग्स देख लें, उसमें नजर आता है। और अब जबकि एक डायरेक्शन दे दी है सुप्रीम कोर्ट ने, उस डायरेक्शन के बाद भी इंगेज नहीं किया जा रहा, ऑपोजिशन को मजीद कॉन्फ्रंट्रेशन की तरफ ले जाया जा रहा है, मजीद जो है एक सिचुएशन ऐसी क्रिएट की जा रही है कि जिसमें चीजें बेहतर नहीं हो बल्कि बिगड़ जाएं। और बिल्कुल, अच्छा बिल्कुल सही है, ये एंगेज करना है ना। आज कितनी बिल्कुल इस वक्त आज के फैसले में एक नेशनल एम्बैरेसमेंट नजर आती है। आप जरा तसव्वुर करें 71 साल में क्या कभी ये सिचुएशन खड़ी हुई है किसी आर्मी चीफ की कि उसको एक टेम्पररी एक्सटेंशन दी गई है 6 महीने की, यानी आर्मी चीफ अगले 6 महीने तक टेम्पररी आर्मी चीफ होंगे।
बिल्कुल। दिस इज अनप्रेसिडेंटेड। अच्छा, और फिर वो कह रहे हैं प्राइम मिनिस्टर ने कहा मेरिट के ऊपर जो है वो बात होनी चाहिए, लेकिन ये इम्पोर्टेंट बात ये है कि अब ये किस तरह से कंसेंसस डेवलप करेंगे, या इस मामले को भी कंट्रोवर्शियल बना दिया जाए? नहीं, आसमा एक तो आई थिंक क्लियर होगी बात जब डिटेल्ड फैसला आएगा कि इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडेड वारंटेड है कि नहीं है, कि सिंपल मेजॉरिटी है, और मैं हाल वही फैसला वहीं से ये तय होगा कि रूलिंग पार्टी कैसे बिहेव करती है। अगर तो नज़र आया कि सिंपल मेजॉरिटी है तो इन्होंने नहीं लिहाज करना, इन्होंने बिकॉज सिंपल मेजॉरिटी तो है इनके वज़ीर पास, आज़म तो अपोजिशन से बात तो नहीं वो करते हैं, तो बाकी के कैसे? सारे नहीं, राशन पानी लेके चल पड़ेंगे, बिकॉज यू डोंट नीड देम ना। हाँ। अगर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की जरूरत हुई तो उसको दिल पे पत्थर रख के बर्दाश्त करना पड़ेगा, लेकिन अगेन मेरा ये ख्याल है, काम भी किसी और को तो नहीं करना पड़ेगा। लेकिन मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट के मिनिस्टर्स को ध्यान रखना चाहिए। नीडलेस है, जैसे अभी बिल्कुल कामरान बात कर रहे थे कि क्लियर लैंग्वेज है 6 months सब्जेक्ट टू लेजिस्लेशन, और उसके बाद लिखा हुआ कि उसके बाद जो लेजिस्लेशन होगा उसके मुताबिक उनकी चीजें तय हो जाएंगी। बट दिस इज वेरी क्लियर कि और फिर अगर आपने सुना उन्होंने क्या 6 माह में अगर हो गया तो फिर वरना वो फारिग हो जाएंगे, जो बड़ी क्लियर रीडिंग है। आई थिंक आई होप अब बड़ा मेरे ख्याल में बहुत ज्यादा आ गया सुप्रीम कोर्ट पे कि जो सुप्रीम कोर्ट भी देख रही है जो क्वेश्चंस उठ रहे हैं उनके इस शॉर्ट ऑर्डर के बाद, बिल्कुल, हाँ। तो उनके पास टाइम है कि जो डिटेल्ड ऑर्डर आए उसमें बड़ी क्लैरिटी से स्कोप मांगें, चीजें सेट करें और क्लियरली बताएं कि ये हमारा कॉन्सेप्ट है। ये देखिए ना, अब ये फारूक साहब, ये सिर्फ मतलब और कोर्ट क्या करे जो सुप्रीम काम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट अभी बरी ज़बानी नहीं, अभी नहीं है, डिटेल्ड फैसला में बिल्कुल, कोई एम्बिग्युइटी नहीं रहनी उसके चाहिए। बावजूद जो काम एक जेएस ने करना था, जॉइंट सेक्रेटरी ने, वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने किया, आपकी हुकूमत ये भी नहीं कर सकी। आसमा, बात ये है कि पहले तो बात ये समझने की ज़रूरत, देखें ये जो प्रोसीजरल मामलात हैं ये आपके पास बहुत सारे मैटर्स में समरीज़ आती हैं, वो समरीज़ वेट होती हैं, उनके अंदर अगर कानूनी लाकूनाज हों वो पॉइंट आउट होते हैं, वो ठीक होते हैं। एक एक समरी 3-3, 4-4 बार भी बनती है बाज़ औक़ात, यूजुअल ये बिज़नेस का हिस्सा है। चूँकि ये मामला सुप्रीम कोर्ट में टेकअप हो गया और चूँकि ये मामला चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तैनाती के हवाले से था, जिसके ऊपर पिछले 3-4 रोज से डिबेट अदालत में भी रही, आज मीडिया के ऊपर भी मौजूद है, तो उस वजह से हम ज़्यादा इसके ऊपर जो है वो संजीदा और ज़्यादा एक मोहतात हो जाते हैं इस हवाले से। नहीं होते ना, प्राइम मिनिस्टर ने जो कहा वो क्या वो मोहतात है? देखें, आप लोगों को होना चाहिए, लॉ मिनिस्ट्री होना चाहिए। देखें दो चीज़ें हैं इसमें। देखें, एक आप जो प्राइम मिनिस्टर की बात है उसको आप लेजिस्लेशन के हवाले से मिक्स ना करें। देखें, प्राइम मिनिस्टर आगे जाके तो करेंगे ना सर, आगे आपको आसमा आप अभी आप कह रही हैं, अभी आप 10 टीवी टॉक शोज की रिकॉर्डिंग्स निकाल लेते हैं, जो जो कहा गया है वो भी देख लें, हर बंदे ने अपनी जुबान बोली है, ठीक है। ये ना आप कहें कि किसी ने इसके ऊपर बात ही नहीं की। किस बारे में? इस बारे में बड़ी बड़ी बातें हुई हैं, इस बारे में बड़ी बड़ी बातें खुल के भी इजहार किया है लोगों ने, PMLN के लोगों ने भी किया है, पीपल्स पार्टी के लोगों ने भी किया है, मेरे साथ टॉक शोज में बैठ के किया है। मैं उस तरफ नहीं जाना चाहता, हाँ। लेकिन मैं आपको ये बात कह रहा हूँ, ओपिनियन है ना, सियासी जमातें किसी वो कंट्रोलमेंट पे तो नहीं बैठे हुए लोग, बोलेंगे तो सही वो। सुन लें, एक तासुर ये दिया जाता है कि शायद पता नहीं हुकूमत पार्लियामेंट नहीं चलाना चाहती। देखें, हम पार्लियामेंट चलाना चाहते हैं, क्यों नहीं चलाना चाहते? हमने देखें जहां पर शहबाज शरीफ की अपोजिशन लीडर बनने की एक जिद थी, ठीक है, उसके ऊपर हमारा एक मौकफ था कि आप शहबाज शरीफ के अलावा, अब मुझे जरा एक्सप्लेन कर लेने दें, आप 1 मिनट दे दें मुझे, किसी और को बना दें, ठीक है। आज शहबाज शरीफ साहब छोड़ के चले गए क्योंकि वो लंदन चले गए, अजलास नहीं हो पा रहे। राना तनवीर साहब बने, जब वो थे तो आप फोन करते थे। सुन लें, राना तनवीर बने, कंसेंसस के साथ बने, कंसेंसस के साथ बने, क्या हुआ? पार्लियामेंट चली, पार्लियामेंट चल रही है ना, स्टैंडिंग कमेटीज काम कर रही हैं, ऑर्डिनेंसेस आते हैं, अपोजिशन के रवैये की वजह से ऑर्डिनेंसेस आते हैं, अपोजिशन बैठती है, बात होती है, ऑर्डिनेंसेस वापस होते हैं, वापस हो जाते हैं, पार्लियामेंट चल रही है, इसके ऊपर भी बात। अच्छा, यहाँ और जो बात करने वाले लोग हैं जी, जो पार्लियामेंट के अंदर बात करने वाले लोग हैं, चाहे वो पीपल्स पार्टी के हैं, PTI के हैं, चाहे वो PMLN के हैं, वो संजीदा लोग हैं। अच्छा, वो बैठते हैं पार्लियामेंट का बिजनेस चलाने के हवाले से। यही इंपॉर्टेंट बात है। मैं आपको ये बात, मैं तो आपको बात बता रहा हूँ, मैं ब्रेक ले लूं, मैं ब्रेक ले लूं, चीजों का हिस्सा होता हूँ, मुझे पता है, मुझे पता है, और आप चंद सेंसिबल लोगों में से हैं जो कि इस बात को संजीदगी से लेते हैं। मैं बिल्कुल निकलेगा, लेकिन सेनेट के अंदर तो अक्सरियत नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। अगर सादा कानून होता है, सादा अक्सरियत के साथ बनना है, यानी आर्मी एक्ट के अंदर तरमीम है या आईनी तरमीम है, दोनों सूरतों में सेनेट के अंदर PTI की अक्सरियत नहीं है। इस पे भी बात करेंगे एक छोटी सी ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाजरीन, एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम के इस आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे कि अगर जाहिर है कि ऐसा मामला है जिसके ऊपर सारी पार्लियामेंट को बात करना होगी, सबको साथ लेके चलना होगा, हुकूमत चल पाएगी कि नहीं चल पाएगी साथ लेके। लेकिन कामरान साहब, मैं आपके पास आना चाहती हूँ। आपने अभी तक, मैंने आपसे ये नहीं जाना कि आपकी ज़ाती राय इस फैसले के बारे में, क्योंकि आज बार काउंसिल्स की हड़ताल थी, कल फिर अनाउंस कर दी है तोसी के खिलाफ हड़ताल, तो आपकी अपनी क्या राय है इस पर? जी, मैं इस फैसले से इत्तफाक नहीं करता। मुझे एहतराम है खुसरो साहब से, उनके बाकी साथी जजों से, मगर ये फैसला जो है ना, ये जब गवर्नमेंट, जब वो ये एडमिटेडली जो है ना, ये इख्तियार जो है वो गवर्नमेंट के पास नहीं है, यानी लेजिस्लेटिव पावर कोई भी नहीं है। तो जब ये पावर मौजूद नहीं है तो फिर कोर्ट आर्डर से ये जो है ना, ये इख्तियार कैसे दिया जा सकता है? किसी की फ्रेश अपॉइंटमेंट है तो वो कैसे की जा सकती है, या बकौल फरोग नसीम साहब के अगर इसको एक्सटेंशन कहें तो वो कैसे हो सकती है? तो मैं इस फैसले से, तो रिव्यू में जाया जा सकता है? बार काउंसिल, सर बार काउंसिल रिव्यू में जा सकती है इस मामले के ऊपर? बार काउंसिल गो के पार्टी नहीं है, मगर सुप्रीम बॉडी है इसकी, अपना वकला की, और एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, और उसको मेरा ख्याल है कि इसमें जो है ना, इस मामले को जो है ना वो टेक अप करना चाहिए पाकिस्तान बार काउंसिल को या सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन को। इसको जो है उनके सामने, उनकी बॉडीज के सामने रख के और इसको टेक अप करना चाहिए। मसला जो है वो दस्तूर का है, कानून का है, और ये इस बात पे कि जी कोई मुल्क में बहरान का शायद शिकार हो जाएगा, खुदा न खास्ता कुछ नहीं होना। हमको अगर मामलात को सीधा लेके चलना है तो हमको दस्तूर के मुताबिक चलना है, कानून के मुताबिक चलना है। कोई चीज़ अगर कानून में मौजूद है, दस्तूर में मौजूद है, उसका एहतराम होना चाहिए। नहीं मौजूद तो इसके लिए रास्ते नहीं होना चाहिए। अच्छा मज़े साहब, अगले 6 महीने में आपको पार्लियामेंट की सियासत क्या नजर आती है सर? थोड़ा सा पेश मंजर जरा बताइएगा। देखिए, गवर्नमेंट को सबसे बड़ी एडवांटेज इस पूरे 15 महीने में जो मुझे नज़र आई, और उनका जो एक एज नज़र आया है, वो अपोजिशन की तकसीम है। डिवाइडेड अपोजिशन विद इन द पार्टी, उनकी प्रॉब्लम्स अपनी जगह हैं। अपोजिशन का कभी एक जॉइंट फ्रंट हमने नहीं देखा, इशू ओरिएंटेड अपोजिशन हमने नहीं देखी जो इश्यूज़ को टैकल करती हो। ये सारी एडवांटेजेस गवर्नमेंट के फेवर में जाती हैं, जिसके 15 महीने का रिकॉर्ड कोई बहुत तारीखी रिकॉर्ड नहीं है। यानी सिर्फ महंगाई के हवाले से ही देख लें तो वो बहुत ही डिफेंसिव पोजीशन पे है अगर अपोजिशन कोई यूनाइटेड फ्रंट बनाती। लेकिन इशू ओरिएंटेड, ये नहीं कि आप गवर्नमेंट को टॉपल करने की बात करें, प्राइम मिनिस्टर को हटाने की बात करें। अगेन प्राइम मिनिस्टर को कभी भी जिस अंदाज में हटाने की कोशिश की गई थी, एक गए थे मौलाना फजलुर रहमान, वो कोशिश ही बहुत गलत थी, और वो अगर कोशिश उनकी कामयाब हो जाती तो इस मुल्क में जमहूरियत कमजोर होती, मजबूत नहीं होती। ये बात सियासी जमातों को सोचनी पड़ेगी। लेकिन गवर्नमेंट की सतह पे पीटीआई से फिर, वजीर आजम से फिर ये दरखास्त है कि खुदारा पार्लियामेंट के अंदर चीजों को बेहतर करने की कोशिश करें, ये लेजिस्लेशन के हवाले से बेहतर करने की अकाउंटेबिलिटी कर पाएंगे कि नहीं, क्योंकि थोड़ा सा अलग रखें। बिल्कुल कर पाएंगे कि नहीं, और फिर खास करके सेनेट की अक्सरियत जो है अपोजिशन की। देखिए, मेरा ख्याल है प्राइम मिनिस्टर की अपनी तबीयत है, उनकी वो फास्ट बोलर तबीयत नहीं जाती। लेकिन जो उनके वज़रा हैं उनको भी ये सोचना चाहिए कि सिर्फ प्राइम मिनिस्टर को एक से ज़्यादा तरीका भी है खुश करने का। ये नहीं कि अगर प्राइम मिनिस्टर किसी को एक सख्त बात करते हैं तो आप 10 करके फिर अपने टेप जाके दिखाएं, प्राइम मिनिस्टर को देखें, प्राइम मिनिस्टर खुश होंगे। आई थिंक फ़ारूक जिन एलिमेंट्स की बात कर रहे थे, जो इनके अंदर सीनियर एलिमेंट्स हैं, उनको अपनी लेवल पे कंट्रीब्यूट करना चाहिए। देखिए, आप खाली पीटीआई के मेंबर नहीं है, पाकिस्तानी भी हैं, बिल्कुल आप इस मुल्क के शहरी भी हैं, आपके अपना मुस्तकबिल इससे जुड़ा हुआ है, और अगर आप कुछ काम पॉजिटिव कर सकें। लेकिन मेरा ख्याल है मेरा ख्याल है सारी बातें तब क्लियर होगी मेरे नज़दीक सुप्रीम कोर्ट का जब डिटेल ऑर्डर आएगा। सुप्रीम कोर्ट को इन तमाम चीज़ों को देखना होगा। उनको पता है कि क्या इस मुल्क में कितनी पॉलिटिक्स कितनी डिवाइडेड है, बिल्कुल, और पूरी पोलराइज्ड सोसाइटी के अंदर हम बैठे हुए हैं। यहाँ पे अगर कोई भी उन्होंने एक चीज़ ग्रे एरिया में छोड़ी, एम्बिग्विटी में छोड़ी, थोड़ा नुकसान होगा। उनको डिटेल्ड फैसले में बड़ा क्लियर करना होगा कि भैया ये 1 से लेके 12 सवाल हैं, ये लेजिस्लेशन होनी चाहिए। अगर आप चाहते हैं कल को सुप्रीम कोर्ट ना आए, इसको आप डील कर लें। बिल्कुल। अच्छा, अब फारूक साहब, लास्ट क्वेश्चन आपसे यही है कि क्या आप इसकी जो जिम्मेदारी है वो किसी पे फिक्स करें? फौज के मामले में सारे पॉलिटिशियन वो करके भी ठीक हो जाएंगे।
لیکن یہ کہ اگر ہیڈز رول ہوں گے اس کے اندر، یہ جس کی غلطی تھی، جو اتنی امبیرسمنٹ ہوئی ہے، جس کو نیشنل امبیرسمنٹ کہا ہے مظہر صاحب نے؟ دیکھیں وہ تو مظہر صاحب کا ایک اپنا ویو ہے، چیف جسٹس کا بھی کہا ہے، چیف جسٹس نے بھی کہا ہے نہیں وہ جو ورڈ انہوں نے استعمال کیا ہے وہ ایک ان کا اپنا ویو ہے، میں خاص لفظ کی حوالے سے بات کر رہا ہوں۔ دیکھیں باقی آبزرویشن سپریم کورٹ کے فیصلوں کے دوران آتی ہیں اور بہت ساری ہیئرنگز میں آتی بھی رہی ہیں، بعض چیزیں تو جو ہیں وہ کھوسا صاحب نے اپنے فیصلوں کے اندر بھی لکھی ہوئی ہیں اور شاید وہ اس سے زیادہ سخت الفاظ جو ہے وہ لکھے ہوئے ہیں، لیکن معاملہ یہ ہے ہم نے پورے چلائے، بلکہ بڑے ہم مزے لے کے اس کے اوپر جو پاناما کے اندر بات کرتے تھے۔ لیکن جو معاملہ ہے اصل میں وہ ہمارے لیے اب سب کے لیے یہاں سے جو ہے وہ سبق سیکھنے کا معاملہ ہے، اور ہم سب کو دیکھیں جہاں پر آئین اور قانون کی رول آف لاء کی بات آتی ہے، آئین اور قانون کی حاکمیت کی بات آتی ہے، تو اس وقت جو ہے وہ پھر ہم سب کو اس کے اوپر ایک سنجیدہ رویہ اختیار کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے اوپر اگر لیجسلیشن ہونی ہے وہ لیجسلیشن یہ آپ کہیں گے وزراء سے کہ وہ سنجیدہ رویہ اختیار میں دیکھیں حکومت ایک ذمہ دار ہے، حکومت ہماری ہے، رسپانسبلٹی ہے، جہاں پر رسپانسبلٹی ہوتی ہے وہاں پر پھر آپ کو ایک ذمہ دار رویہ اختیار کرنا پڑتا ہے، جو انشاءاللہ ہم لے کے چلیں گے سب کو، اور سب کے ساتھ پارلیمنٹ میں اس کے اوپر ابھی چیف الیکشن کمشنر کا بحران آ رہا ہے، ہوگی اس کو ساتھ لے کے چلیں گے۔ ابھی چیف الیکشن کمشنر کا بحران آ رہا ہے، اس پہ آپ کو لیڈر آف دی اپوزیشن سے بات کرنی ہے۔ آصفہ بات یہ ہے دیکھیں پھر آ جاتی ہیں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، خواہشات ہوتی ہیں، بہت سارے معاملات ایسے ہوتے ہیں جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ بیٹھ کے آپ اس کی آڑ میں سیٹل کریں، ہم کہتے ہیں کہ سٹریٹ فارورڈ چلیں، چیزوں کو سمپل انداز سے چلنے دیں، جہاں پر ان کا جو میرٹ ہے اس میرٹ کے مطابق چلیں۔ اب یہ آڑ کو اگر ہم ڈسکس کرنا شروع ہو گئے نا تو پھر بڑی دور تک بات جائے گی۔ دیکھیں معاملہ یہ ہے ہم نے تو اپنی آئینی ذمہ داری پوری کرنی ہے نا، ٹھیک ہے، ہم اپنی آئینی ذمہ داری پورا کرنا چاہتے ہیں، یہاں پر عادتیں پڑی ہوئی ہیں کچھ لو اور دو کی۔ اچھا کچھ لو اور دو ہوگا، لاسٹ اس ملک کے اندر پیپلز پارٹی پی ایم ایل این کا رہا ہے مکمکا، پھر مکمکا ہوا، پھر این آر او بھی ہوا، وہ ہے عادتیں۔ جماعت کے پالیٹکس میں بیشتر لے اور دے ہوتا ہے، ڈیلز ہوتی ہیں، ایز لانگ دیر ان نیشنل انٹرسٹ کوئی برائی نہیں ہے، اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا، صرف یہ ہے کہ آپ قوم کو ٹیکہ نہ لگائیں بس، اور پرفارمنس بنیادی چیز پرفارمنس بس۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ اصل چیز